سکر میں ایوان صنعت و تجارت کے انتخابات میں بلا مقابلہ کامیاب ہونے والے نو منتخب صدر بلال وقار خان نے اپنے پہلے ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرنے کے بعد سکر چیمبر آف کامرس کانفرنس ہال میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ سابقہ صدر چیمبر آف کامرس عامر علی خان گوری کے دور صدارت میں چیمبر آف کامرس نے ریکارڈ توڑ خدمات پیش کی. انہوں نے کہا کہ گزشتہ بارشوں اور سیلاب سے سکر اور گرد و نما کے علاقے شدید متاثر ہوئے ہیں. کئی گھر زمین بوس ہو گئے. سیلاب و بارش متاثرین کے گرنے والے گھروں کی تعمیر کے حوالے سے پہلے مرحلے میں 100 گھر بنانے کا منصوبہ بھی سابقہ صدر عامر غوری کے ہی دور صدارت میں شروع کیا گیا، جسے ہم سب مل کر پایا تکمیل تک پہنچائیں گے.